कहते का सेगमेंट है घरेलू इलाज। आज हम आपको बताएंगे जोड़ों और कमर दर्द का घरेलू इलाज। ये नुस्खा, ये घरेलू इलाज 5 चीज़ों पर, जड़ी बूटियों पर मुश्तमिल है। नंबर 1 गोंद फलाई, नंबर 2 सुरंजान शीनी, नंबर 3 खुश्क अदरक, इसे जंजबील भी कहते हैं और पंजाबी में इसे सुंड भी कहते हैं, सौंठ भी इसे कह देते हैं, और नंबर 4 पुस्ते शीनी, और नंबर 5 असगन नागोरी, असगन नागोरी। इस घरेलू इलाज का तरीकाकार समाप्त फरमाएं। सबसे पहले ये पांचों चीज़ें हम वज़न, यानी कि 50-50 ग्राम पांचों चीज़ें आपने लेनी है। हम वज़न लेने के बाद जो है इसको हमने अच्छी तरह से साफ़ करना है ताकि इसके अंदर जो कंकर है, मट्टी है, वो निकल जाए। उसके बाद इसको ग्राइंड करना है। आइए अब हम इसे ग्राइंड करते हैं। यारी उम्मत पर इनायत कर, पीसने के बाद आप इसे देख रहे हैं कि सफ़ूफ की शक्ल में ये दवा तैयार हो चुकी है। अब इसके बाद इसकी मज़ीद एहतियात ये है कि इससे पहले आप छान लीजिए ताकि इसके जो मोटे ज़र्रात हैं वो निकल जाए। ये ज़र्रात इसके अलग कर लीजिए। इसके बाद ये दवा जो है हमारे पास ये तैयार है। अब ये दवा आप देख रहे हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन तैयार हो चुकी है। इसका तरीकाकार समात फरमा लें कि 1 चम्मच, दरमियाना चम्मच जो होता है सुबह, और 1 चम्मच जो है शाम, असर की नमाज के बाद पानी के साथ लीजिए और ता हुसूल शिफा जो है इसको इस्तेमाल में रखें। इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल इसकी बरकत से जोड़ों और कमर के दर्द वगैरह का जो भी मामला है इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल बेहतर हो जाएगा। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। अल्लाह अल्लाह, वाह जी, सुभान अल्लाह, क्या ज़बरदस्त परफॉर्मेंस खलील भाई की। और अल्लाह ताला खलील भाई आपको बरकतें अता फरमाए। खलील भाई की बड़ी मेहनत भी है। मदनी चैनल के नाज़रीन, रात को तकरीबन कितने बजे ये रिकॉर्डिंग की थी हमने, बल्कि आपने ही करवाई रिकॉर्डिंग, 1 से 2 बजे। ये देखें खलील भाई की माशाल्लाह ये एफर्ट भी है, और ये बिल्कुल मदनी चैनल के नाज़रीन फ्री ऑफ कॉस्ट है। खलील भाई जितना वक्त मदनी चैनल को अल्लाह की रहमत से देते हैं, ये फ्री ऑफ कॉस्ट वक्त दे रहे हैं। ये अमीर सुन्नत का दिया हुआ एक जज्बा है, और खुश नसीब है वो मुबल्लिगीन जो इजारा है जिनका, और वो भी खिदमत कर रहे हैं, वो भी बड़े खुश नसीब हैं। और जिसका अमल हो बेगरज उसकी जज़ा बहरहाल कुछ और है। अल्लाह खलील भाई को बरकतें अता फरमाए और अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। ये मदनी मुदल्लिस साहब ने देखा है, इस पर अपना फीडबैक भी दीजिएगा, आपको कैसा लगा, और मज़ीद क्या क्या होना चाहिए, मज़ीद किस किस जो है वो प्रॉब्लम के घरेलू इलाज बताने चाहिए, नुस्खे बताने चाहिए, किस किस प्रॉब्लम के, बीमारी के, आप ज़रूर मैसेज करें। इंशाअल्लाह हम आपकी मैसेजेस को बसूरत जिसे कहें प्रैक्टिकल अपने सिलसिले का हिस्सा बनाएंगे इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल। किस किस मर्ज़ का, किस किस प्रॉब्लम का इस तरीके से प्रैक्टिकल नुस्खा जो है वो बनाकर बताना चाहिए। और दूसरा एक और भी अर्ज़ करूँ आपको कि इंशाअल्लाह ये जो आपने रिकॉर्डिंग देखी, इसके अंदर भी हम एक अच्छी तब्दीली लाने जा रहे हैं, एक पॉजिटिव तब्दीली इंशाअल्लाह अल्लाह की रहमत से आने वाली है। आप उसका भी इंतज़ार फरमाएँ। खलील भाई कुछ वो कॉल्स थी, मैं चाहूँगा उन पर भी आप कुछ रिस्पॉन्ड फरमाएँ। एक कॉल थी कि सर के बाल जो है काफ़ी कम हो गए। हाँ जी जी, ये बाल झड़ रहे, जी बाल झड़ रहे हैं। अब हैंड माइक दे जी, ये आम सी एक प्रॉब्लम है। हाँ जी, मेरे आका शेख तरीक़त अमीर सुन्नत दामद बरकातुहुम आलिया का एक बहुत ही प्यारा शेर है। हो सके तो बारगाह रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में ये भी अर्ज़ करते रहें कि इस मरज़ से भी तुम शिफा दे दो, झड़ते रहते हैं मेरे बाल आका। इस मरज़ से भी तुम शिफा दे दो, झड़ते रहते हैं मेरे बाल आका। तो इसका एक आसान सा इलाज वो ये है कि सर के बाल, बिलखुसूस ये इलाज उसके लिए है कि जब बाल जैसे बहुत कम रह जाए तो गंजपन किसी कैफियत जो होती है उसमें अंडे का तेल, रोगन बेज़ाए मुर्ग भी इसे कहते हैं, अंडे का तेल, इसको जो है अच्छी तरह सर में जो है मसाज किया जाए, रात में कर लें और सुबह जो है मस्जिद में जाने से पहले इसको धो लें।
کہ اس کے اندر جو ہے اسمیل ہوتی ہے، بو سی ہوتی ہے کہ جو آپ مسجد میں لے کر نہیں جا سکتے، تو لہذا جب یہ علاج کریں تو اس بات کا خیال رکھیں۔ تو انشاءاللہ عز و جل کچھ دنوں میں جو ہے بال جو ہے جو آپ کے جا چکے ہیں، انشاءاللہ عز و جل امید ہے کہ وہ آنا شروع ہو جائیں گے۔ خالص روغن بیضہ مرغ کیسے آپ بنا سکتے ہیں؟ جو انڈا ہوتا ہے اس کا تیل کیسے بن سکتا ہے؟ میں نیت کرتا ہوں انشاءاللہ ہم یہ آپ کو دکھائیں گے انشاءاللہ۔ بہت آسان سا ہے، اتنا مشکل کام نہیں ہے۔ بہرحال خلیل بھائی آگے۔ خارش کے حوالے سے پوچھا تھا، بدن میں مختلف جگہوں پر خارش ہے یا پھوڑے پھنسی جو بھی ہوں، تو یہ گھریلو علاج بہت ہی مختصر ہے، اور میرے آقا شیخ طریقت امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ نے بارہا یہ مدنی چینل پر بھی ارشاد فرمایا ہے۔ وہ یہ ہے کہ پنیر بوٹی یہ چھوٹے چھوٹے بیر کی طرح ہوتی ہے، تو بڑے کڑوے ہوتے ہیں یہ تو، جی اس کا پانی؟ جی دوا ہے یہ، مٹھائی نہیں ہے۔ صحیح، ٹھیک ہے جی، تو یہ کم از کم اگر بڑے افراد استعمال کریں تو 20 دانے اس کے رات کو جو ہے 1 گلاس پانی کے اندر اس کو بھگو دیں، اور صبح جو ہے اس کو چھان کر جو ہے پی لیا جائے۔ صحیح ہوتا یہ کڑوا ہے، جی۔ اور اگر آپ نے میٹھا اس کا کوئی حلوہ بنانا ہے تو اس کا بھی میرے آقا شیخ طریقت امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کا ارشاد فرمایا ہوا یہ علاج ہے، جو کہ آپ نے گھریلو علاج کتاب میں بھی تحریر فرمایا ہے، جی تو بہت ہی آسان ہے۔ تو پہلا علاج تو وہی تھا کہ پنیر بوٹی جو ہے 20 دانے رات کو 1 گلاس پانی میں بھگو دیں، صبح اس کو چھان کر پی لیں کچھ ماہ تک، اور بڑا گوشت اور اسی طرح تیز مرچ مسالے وغیرہ آلو چاول اس طرح کا پرہیز جو ہے کیا جائے تو پھر فائدہ زیادہ ہوگا۔ اچھا یہاں خلیل بھائی ایک بات بتائیں یار، کہ یہ لوگ کہتے ہیں کہ کڑوی چیز ہے نا تو ناک بند کر کے بس اس کو پی جائیں، یہ ناک بند کر کے پینے کا مشورہ کیوں دیتے ہیں؟ اس کا کوئی ہے لاجک ہے اس کی؟ آپ ویسے ناک بند کر کے پینے کا مشورہ دیں گے؟ شاید اس لیے پیتے ہوں کہ یعنی سانس لیے بغیر بس نکل جائیں، اچھا ٹھیک، چڑھا جائیں، پی لیں، تاکہ بار بار اس کو پئیں گے چائے کی طرح قہوے کی طرح تو بار بار ذہن میں اس کی اسمیل اس کا یا جو بھی آپ نے اس کے بارے میں تصور قائم کیا ہے وہ آئے گا۔ تو یہ ہے کہ یوں بھی کہتے ہیں کہ آنکھیں بند کر کے پی لو، آنکھیں بند کر کے پی لو، چلیں تو شاید یہی ہو، باقی اس کا مجھے اس کے علاوہ کوئی لاجک نہیں ہے۔ والدہ والدین وغیرہ سے یہ سوال سنا ہے کہ بچے جو ہے نا وہ منہ بند کر دیتے ہیں پیتے وقت دوائی، تو ان کو مشورہ ناک بند کرو، تو ناک جب بند کریں گے تو سانس لینے کے لیے منہ کھولیں گے تو دوائی چلی جائے گی۔ واہ بھائی واہ، کیا بات ہے، کیا لاجک بتائیے آپ نے، بچوں کے لیے تو مدینہ مدینہ ہے یہ۔ ٹھیک ہے جی خلیل بھائی مزید۔ جی، گھریلو علاج کتاب میں میرے آقا شیخ طریقت امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ نے خارش کا یہ علاج تحریر فرمایا ہے۔ اس میں یہ ہے کہ 4 چیزیں آپ نے لینی ہیں۔ نمبر 1 سونف، نمبر 2 دھنیا۔ سونف اور دھنیا یعنی کہ خشک جو ہوتا ہے، تو اس کو آپ نے 250 گرام دھنیا اور 250 گرام جو ہے سونف لینی ہے، تو اس کو پیس لیں، دونوں کو پیس لیا۔ پیسنے کے بعد کیا کرنا ہے کہ اس کے اندر جو ہے 750 گرام یعنی کہ ایک پاؤ آپ نے سونف اور 1 پاؤ دھنیا لینا ہے، اس کو پیس لیں۔ پیسنے کے بعد جو ہوتا ہے جی ثابت دھنیا، اور پھر 750 گرام جو ہے اس کے اندر جو ہے آپ نے اصلی گھی ملانا ہے۔ اصلی گھی؟ اصلی گھی کہاں سے ڈھونڈیں؟ وہ کسی گائے بھینس والے کے پاس مل جائے گا۔ اللہ اکبر، اللہ کرے اصلی گھی دے دے، ویسے مل جاتا ہے، تلاش بننا کرے تو کیا نہیں ملتا۔ چلیں بہرحال جی۔ تو 750 گرام یعنی 3 پاؤ جو ہے وہ اصلی گھی آپ نے اس میں ملانا ہے۔ پھر اس کے اندر 1 کلو چینی یعنی کہ 1000 گرام، تو یہ اس کو مکس کر کے جو ہے رکھ لیا جائے، اور صبح شام جو میرے آقا شیخ طریقت امیر السنت دامت برکاتہم العالیہ نے اس کی مقدار لکھی ہے، وہ ہے 25 گرام صبح، 25 گرام شام کو۔ اس کو استعمال کیا جائے انشاءاللہ عز و جل، کچھ عرصے کے استعمال سے فائدہ ہوگا۔ دوبارہ سن لیں، سونف 250 گرام، اور اس کے اندر دوسری چیز جو شامل کرنی ہے وہ ہے دھنیا، خشک دھنیا وہ بھی 250 گرام، ایک پاؤ کم و بیش، اور پھر تیسری چیز جو ہے وہ اصلی گھی ہے 750 گرام، اور پھر اس کے بعد آخری چیز جو ہے وہ ہے چینی 1 کلو اس میں شامل کر لیں۔ پھر مکس کر کے تمام چیزیں رکھ لیں، اور وہ اب جو پہلی جو 2 چیزیں بیان کی ہیں اس کو آپ نے جو ہے پیسنا ہے، باقی چیزیں پیسنے کی حاجت نہیں ہے۔ ٹھیک، چینی بھی پیسنے کی حاجت نہیں؟ صحیح ہے، تو اس کو پکانا وغیرہ نہیں ہے؟ نہیں، پکانا نہیں ہے، پکانے کا لکھا نہیں ہے اس میں۔ ٹھیک ہے، اسی طرح مکس کر لیں انشاءاللہ عز و جل، اس سے جو خارش ہے، پھوڑے ہیں، پھنسی ہے، اور بھی مختلف امراض خون کے، تو انشاءاللہ اس سے دور ہوں گے۔ ٹھیک ہے جی خلیل بھائی، ویسے یہ علاج بھی نا ہم پریکٹیکل اس کو شوٹ کریں گے، اور اس کے اندر اصلی دیسی گھی بنانے کا طریقہ بھی بتا دیں گے، یہ بھی ایک اچھا ہو جائے گا نا، ناظرین کے لیے انفارمیشنل ہو جائے گا انشاءاللہ، ایک انفارمیشن ہو جائے گی انشاءاللہ۔ جی
बता दीजिएगा इंशाल्लाह। हाँ ये आपकी तरफ से होगा, असली कैसे बनाते हैं? चले, वो तो बड़ा आसान सा है, जो घरों में जो बनाते हैं, गांव देहात से जिनका ताल्लुक है टूट हो जाए वो ना खूब भी जानते हैं। चलें जी, इसको खलील। बहरहाल खलील भाई ही बताएंगे ये, तो मैं तो जो बताना है मैं तो वही अर्ज करूंगा। अल्लाह तबारक व तआला नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े में बीमारों को शिफा अता फरमाए। अमीर सुन्नत का एक शेर आपको सुनाता हूँ, फिर हम सिद्दीक़ अकबर की जो है वो अज़मत व शान पर दोबारा